बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं प्रोग्राम न्यूज़ फीड। मैं हूं मुर्तज़ा डार। प्रोग्राम में आज बात करेंगे उमर फारूक ज़हूर के दिए गए इंटरव्यू के बाद जो उन्होंने कल रात दिया, और उस इंटरव्यू के बाद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की लीडरशिप समेत पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान साहब ने उसके ऊपर रद्द-ए-अमल दिया। उस इंटरव्यू के अंदर ये कहा गया कि उमर फारूक ज़हूर, जिसमें वो खुद आए, उन्होंने कहा कि मैंने ये घड़ी ख़रीदी है और ये घड़ी फराह घोगी साहिबा से मैंने ख़रीदी है। मेरे पास वो दुबई में तशरीफ़ लेके आई थी और मैंने उनको $2 मिलियन जो है वो कैश रकम दी। उसके बाद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का जो मौक़िफ़ है वो सामने आया और उस मौक़िफ़ की उन्होंने डेफिनेटली उसके अंदर तरदीद की। उन्होंने कहा कि जी इनके साथ फवाद चौधरी साहब ने कहा कि जी ना हम इनको जानते हैं, और बाकी लीडरशिप ने भी कहा कि ये बेबुनियाद इल्ज़ामात हैं, ये करैक्टर असैसिनेशन है जो की जा रही है, और इस सब कहानी के पीछे जो एक्टर्स हैं वो कोई और है। साथ ही साथ उमर फारूक ज़हूर के हवाले से उनका पास जो है पाकिस्तान के अंदर और दूसरे ममालिक के अंदर, उसके हवाले से भी बहुत सारे कंसर्न्स रेज़ किए गए और कहा गया कि वो एक फ़्रॉड करने वाले आदमी हैं जिनके पीछे दुनिया के मुख्तलिफ ममालिक की पुलिस भी लगी है, FIA भी उनके पीछे लगी थी, लेकिन अब से तकरीबन 1 महीना पहले उनका नाम पाकिस्तान की एग्जिट कंट्रोल लिस्ट से भी निकाल दिया गया है। सारा मामला माजरा है क्या, उमर फारूक ज़हूर से खुद ही जानते हैं। प्रोग्राम में ज्वाइन कर रहे हैं, दुबई में बेस्ड हैं, बिजनेसमैन हैं। वेलकम टू द शो उमर साहब। उमर साहब, बहुत सारी चीज़ें हैं, बहुत सारे सवालात हैं जो जन्म ले रहे हैं आपके उस इंटरव्यू के बाद और उसके बाद जो रिएक्शन आया है, और बहुत सारी चीज़ें करने का भी इमरान खान साहब ने कहा है कि वो करेंगे, आपके खिलाफ अदालतों में भी जाएंगे, और जंग जियो का भी उन्होंने जिक्र किया कि उनके खिलाफ भी जाएंगे। सबसे पहले तो मुझे आप ये बताइए कि फराह घोगी साहिबा की आपसे मुलाकात होती है, वो आपके पास आती हैं और आपने फरमाया कि आपके ऑफिस में आती हैं। ये बताएं कि सबसे पहले इस चीज़ को प्रूव करने के लिए आपके पास कोई सब्सटेंशियल एविडेंसेस, कोई एम्पिरिकल एविडेंस है कि जी वो आपके ऑफिस में आई, उन्होंने आपसे घड़ी ख़रीदी, आपने उनको कैश रकम दिया, कोई फुटेज, कोई तस्वीरें, कोई रसीद, कोई ऐसी चीज़ जिससे आप अपने इस की गई चीज़ को प्रूव कर सकें? देखें जी, वो मुझे मिली जिस रेफरेंस से, आई नो हु शी इज़, और अगर ये कोई अननोन पर्सनालिटी होती तो डेफिनेटली मैं सेफ साइड पे रहने के लिए ये सारी चीज़ें करता। और वो जिस रेफरेंस से मिली थी मुझे, आई हु शी इज़ एंड वेयर शी कम्स फ्रॉम, तो आई डिडंट फील कि इट वाज नेसेसरी। मोर ओवर जो अनवांटेड गिफ्ट्स होते हैं उसकी कोई रसीद नहीं होती, और जब वो अनवांटेड गिफ्ट आप आगे बेचते हैं तो वो ऑब्वियसली इन कॉन्फिडेंस ही आप बेच रहे हैं ना किसी को, कि जिसने दिए हुए गिफ्ट उसको पता ना चले। तो ये ट्रांजैक्शन ऐसी हुई जैसे मैंने आपको पहले और ऑलरेडी बता चुका हूँ कि ये आई, उन्होंने मुझे ये घड़ी दिखाई, मैंने घड़ी की तस्दीक कराई। घड़ी वैल्यूएबल पीस था, खाना काबा का एक सिंगल एडिशन है जो वाहिद पीस है दुनिया में। मैंने वो खरीदा और मुझे पसंद आया, वो मेरे पास है, और कल मैं टीवी पे दिखा चुका हूँ, अभी भी वो मेरे पास है, मेरी पोजीशन में। यानी आपके पास कोई CCTV फुटेज, कोई तस्वीरें, कोई ऐसा एम्पिरिकल एविडेंस या सब्सटेंशियल एविडेंस नहीं है इसको प्रूव करने के लिए, राइट? 2019 में ये आई थी, तो अब 3 साल का तो कोई भी नहीं रिकॉर्ड रखता। अनफॉर्चुनेटली मुझे नहीं पता था कि ये बात यहाँ तक पहुंचेगी। अगर पता होता तो शायद मैं बना भी लेता, लेकिन मैंने नहीं समझा कि मुझे कोई ज़रूरत थी इस चीज़ की। ठीक है। अच्छा उमर साहब, एक चीज़ जिसका खैर सोशल मीडिया पे बहुत ज़्यादा जिक्र हो रहा है, वो ये है कि ज़ाहिर वो आपका या किसी भी इंटरव्यू देने वाले का राइट होता है कि वो जिस भी साफ़ी हैं, जिस भी चैनल पर जाए जाके बात करे। स्पेसिफिकली आपने जियो के ऊपर गए और आपने जाके ये इंटरव्यू दिया जियो नेटवर्क के ऊपर। अब इमरान खान साहब ने आपके खिलाफ दुबई में, पाकिस्तान में, बरतानिया में केसेस चलाने का जो है वो ऐलान किया है, और जंग जियो ग्रुप के खिलाफ भी किया उनके साथ। आप जानते हैं ऑलरेडी उनका पास कोई बहुत अच्छा नहीं है। सो नोइंग द फैक्ट कि क्या पॉसिबल इसके रिएक्शन हो सकते हैं, आई मीन दिस वाज डिसाइडेड और दिस वाज नॉट डिसाइडेड, एंड व्हाई दिस वाज डिसाइडेड? नहीं, there was no particular reason for me selecting a channel of choice. It was just that the channel was interested to do the story. Hence I don't speak media very often. आपसे भी पहली दफा बात कर रहा हूँ। मैं इस तरह का नहीं है कि मेरे साथ मीडिया का कोई रिलेशनशिप है, आई कैन पिक एंड चूज किस चैनल से बात करनी है। ऑलरेडी जियो और द न्यूज़ ने पहले भी स्टोरीज की थी, सो हेंस आई हैड अ कोर्डियल रिलेशनशिप। तो मैंने जब उनसे ये स्टोरी डिस्कस की तो दे वर वेरी इंटरेस्टेड। तो एंड आई जस्ट स्पोक द ट्रूथ एंड द फैक्ट। मैंने कोई ना ज्यादा ना कोई कम बात की। और हैरानगी की बात है, आज जो प्रेस कॉन्फ्रेंस फवाद चौधरी साहब कर रहे हैं, ये भी मेरे बड़े अच्छे दोस्त थे। मुझे तो समझ नहीं आया इनको क्या हुआ। ओवरनाइट कल रात को मुझे मैसेजेस कर रहे थे कि जी आपने ये जो स्टेटमेंट दी है वापस ले ले, अच्छा। ये अच्छी बात नहीं है, आप क्यों इमरान खान को मलाइन कर रहे हैं। मैंने उनको बताया कि जी मैंने कोई किसी को पर्सनल जातियात पे नहीं जा रहा, मैं जो बात है फैक्ट है वही बात कर रहा हूँ। फिर उन्होंने मुझे सजेशन दी कि आप ये कह दें कि ये वो घड़ी नहीं है कोई और है, तो हम इसकी क्लैरिफिकेशन इस तरह लेके को हल कर देंगे। मैंने कहा नहीं, मैं क्यों झूठ बोलूं, ये जो घड़ी है वो है और एक ही पीस है, तो इसके तो 2 पीस ही नहीं, तो मैं कैसे ये बात
اب جو کہہ چکا ہوں کو اس کو میں اب ٹویسٹ اینڈ ٹرن کروں تو میرا خیال ہے ان کو میری بات میری جواب پسند نہیں آیا. تو میں تو ان کو بڑے عرصے سے جانتا ہوں, کئی دفعہ ان کو میں ملا ہوں یہاں پہ دبئی میں آتے جاتے تھے. آئی لکڈ آفٹر ہم, اور میں تو آئی واز کنسیڈرنگ ایز اے گڈ فرینڈ. تو آئی واز کوائٹ شاکڈ کہ انہوں نے جس طریقے سے سڈنلی یو ٹرن لیا, went all after me, but it's fine, it's his choice. جیسے بھی ہے, maybe he thinks politics are more important than friendship, which is obviously shown for him. That makes more sense. اور وہ اپنی لائلٹی کو پروو کرنے کے لیے ایک دوست کو خراب کر رہے ہیں, تو that's fine, let him do so. ٹھیک ہے. عمر صاحب آپ یہ بتائیں, دیکھیں آپ نے فواد چودھری صاحب کا ذکر کیا کہ وہ آپ کو میسیجز کر رہے تھے, کل رات رابطہ کیا انہوں نے, اور جو بھی انہوں نے آپ سے چیزیں کہیں, آپ کے پاس ڈیفینیٹلی اس کا کوئی نہ کوئی ریکارڈ تو موجود ہوگا, کیونکہ اس کے بعد ذرا فواد چودھری صاحب تو یہاں تو ایکسیپٹ کریں گے یا اس کو ریجیکٹ کریں گے, اور موسٹ لائکلی وہ اس کو ریجیکٹ کریں گے. سو کین یو ایکچولی پروو اٹ کہ جی فواد چودھری صاحب نے مجھے میسیجز کیے ہوئے ہیں اور وہ یہ مجھے کرنے کا کہہ رہے ہیں یا کوشش کر رہے ہیں. آئی مین ڈو یو ہیو دیٹ ایویڈنس؟ میرے واٹس ایپ پہ ساتھ ان کی کمیونیکیشن رہی ہے, ان کو بھی پتا ہے, ہی از اے ماشاء اللہ اسمارٹ مین. وائی شوڈ ہی لائی اباؤٹ دس؟ واٹس ایپ پہ ابھی بھی میسیجز پڑے ہوئے ہیں. اگر وہ کہیں گے کہ جی ایسی کوئی بات نہیں ہے, تو آئی ہیو ایویڈنس ٹو شو دیٹ اٹس ایبسلیوٹلی ناٹ کریکٹ. ٹھیک ہے. اچھا عمر صاحب یہ بات بتائیں, اب آگے بڑھتے ہیں. آپ آئے ٹیلی ویژن پہ اور آپ نے آ کے ایک انٹرویو دیا, اور اس کے بعد ڈیفینیٹلی بہت ساری چیزیں ہیں جو ہو رہی ہیں اس سے جڑی ہوئی. 2019 میں یہ گھڑی خریدی آپ نے, اور اب 2022 اختتام کے قریب ہے. آئی مین وائی یو کیم آن ٹی وی ناؤ آفٹر سو مینی ایئرس؟ کیا ضرورت پیش آئی اب آ کے ٹی وی پہ یہ انٹرویو دینے کی؟ ایکچولی یہ توشہ خانہ کی جو اسٹوری ہے ابھی نکلی ہے, سرفیس ہوئی ہے, اور انفیکٹ مجھے بھی نہیں ڈیٹیل پتا تھا کہ یہ کیا انڈر لائن ٹرانزیکشن کیا تھی, کتنے میں انہوں نے جمع کرائی خزانے میں اور کتنے میں انہوں نے واپس کری تھی. It was quite stunning for me also to know look at the numbers, and I was shocked. میں نے کہا it is a very unethical move, and I think it's something to be told. اچھا اب دیکھیں, آپ نے تھوڑی دیر پہلے ذکر کیا فواد چودھری صاحب نے ان ایتھیکل کیا, انہوں نے پالیٹکس کو پرائرٹی دی اور دوستی کو نہیں پرائرٹی دی. آپ کے ان کے ساتھ تعلقات تھے, پھر آپ کے پاکستان تحریک انصاف کے بہت سارے لیڈران کے ساتھ ملاقاتیں اور تعلقات ہیں, تو سم وے اور دی ادر وے اراؤنڈ ڈونٹ یو تھنک یو ہیو done the same thing which you are blaming Fawad Chaudhry for? دیکھیں میں نے ان کی سیاست پہ کوئی اٹیک نہیں کیا. میں نے جو فیکٹ میٹر اس پہ بات کی, اور جو ٹرانزیکشن ہے اس کے بارے میں بات کی, اور میں نے کوئی پولیٹیکل, نہ میرا کوئی ایجنڈا ہے, نہ ہی کوئی میرے ایمبیشنز ہے, نہ میں کسی پارٹی سے میرے کوئی تعلق واسطہ ہے, نہ میری فیملی کوئی پالیٹکس میں. آئی ہیو نو انٹرسٹ واٹس ایور ان دا پالیٹکس آف دا کنٹری. میں تو ویسے بھی دبئی میں 22 سال سے رہ رہا ہوں. I have no interest in what's going on over there. It's just something which I felt was unethical, and hence I brought it up. یہ بتائیں شیخ صاحب, کوئی آپ پہ دباؤ, پریشر کسی کنسرن کوارٹر کی جانب سے, کوئی مقتدر حلقوں کی جانب سے کہ جی آپ جائیں اور جا کے انٹرویو دیں, اس بارے میں بات کریں, کیونکہ اس کا خاصا ذکر ہو رہا ہے, سوشل میڈیا پہ بھی ہو رہا ہے, کنونشنل میڈیا کے اوپر بھی ہو رہا ہے, سو ایسا کوئی تھا دباؤ کا پریشر کسی جانب سے؟ پھر غلط بات آ رہی ہے. آئی ڈونٹ ایکسپلین, نہ ہی میرا کوئی پولیٹیکل ایمبیشنس ہے, نہ ہی میں کوئی کسی قسم کا میرے پہ دباؤ تھا. کسی نے نہ مجھے کہا. آئی فیلٹ وین آئی سو دی نیوز, توشہ خانہ کی لسٹ جب چل رہی تھی ٹی وی پہ, آئی سو دی آئٹمس لسٹڈ ان دیر, آئی فیلٹ کہ یہ تو بڑی انفارچونیٹلی یہ بڑی زیادتی ہے کہ یہ اتنا ویلیوبل گفٹ جو ہے اس کی پینیز میں انہوں نے ٹرانزیکشن کر کے لا کے اس پہ یہ پروفٹ کما رہے ہیں. تو آئی فیلٹ کہ سم تھنگ وچ نیڈس ٹو بی ڈسکسڈ. آپ نے شیخ صاحب ابھی جس نے فرمایا کہ سیاست سے آپ کا تعلق نہیں ہے اور آپ کا آبجیکٹیو جو ہے وہ کسی کو ڈینٹ پہنچانا نہیں تھا, لیکن اس وقت جو بھی ملکی حالات ہیں, جس میں عمران خان صاحب سڑکوں پہ ہیں, لانگ مارچ جاری ہے, اور حکومت کے ساتھ جس قسم کی ان کی محاذ رائی ہے, یا جتنا بھی سارا انوائرمنٹ, ایوری ون نوز اٹ. آئی مین کامن آدمی جو ایک ہے اس کو بھی پتہ ہے کیا چل رہا ہے, اور آپ کے تو خیر مراسم ہے, اور آپ کی جس قسم کی ڈیلنگ آپ کہہ رہے ہیں کہ ہو چکی ہے, سو آپ کو یہ کہ خیال نہیں آیا یا آپ کو ریئلائز نہیں ہوا کہ نہیں یار ایونچولی دس ول ڈینٹ عمران اینڈ ہز سیاست اینڈ ایوری تھنگ, سو ڈوئنگ دس ایٹ دس اسٹیج ایٹ دس پوائنٹ از ایکچولی ڈوئنگ واٹ یو ہیو ایکچولی ڈینائڈ کہ جی میرا سیاست سے کوئی پہنچانے کا نقصان کا تعلق نہیں تھا؟ جی میری گزارش یہ ہے, دے شوڈ لک انٹو دیئر اون ان دیئر اون ڈومین اینڈ سی کہ بھی کون سے لوگ صحیح ہیں اور کون غلط ہیں. There are number of scandals already جو پی ٹی آئی میں over the term and history رہی ہیں, اور لوگ اس میں سیک ہوئے کہ ان میں وہ شہزاد اکبر تھا,
जिसको सैक किया उस पर भी इन्वेस्टिगेशंस चल रही हैं, करप्शन और बेतहाशा इल्जामात हैं। इल्जामात लगना और किसी को एक्यूज करना और किसी को कन्विक्ट करने में बड़ा फर्क होता है। एक्यूज आप जो मर्जी कहते रहे किसी को, आप कन्विक्ट होंगे तो आप जो कोई क्रिमिनल एस्टैब्लिश होंगे ना, तो आई थिंक मेरा तो मकसद ये बात करने का है कि आपको अगर ये चीजें कोई फ्लैग कर रहा है तो आप इसको अच्छी इन अ गुड वे लें, बजाय कि आप इसको एज ए नेगेटिव्स देखें कि जी हमें ये खराब करने के लिए। आप देखें कि आपके घर में क्या अगर कोई प्रॉब्लम है तो उसको सीधा करें, बनिस्बत आप कहें कि जी ये बंदा झूठा है, ये फ्रॉडिया है, ये है वो है। और मेरे तो आज मुझे खुद नहीं समझ आई कि इतने सोशल मीडिया के अकाउंट बन गए मेरे। मैं तो एक मेरा सिंगल सोशल मीडिया का अकाउंट नहीं है मेरा अपना, और ये इन्होंने फैब्रिकेट कर करके अकाउंट्स बनाए और खुद ही ट्वीट करें, खुद ही जवाब दें, और एक अजीब सी सिचुएशन क्रिएट कर दी। और मुझे मेरा नाम जो है मेरे एक प्रोफाइल्स बना के एक सोशल मीडिया में इन्होंने एक अजीब सा मजाक बनाया हुआ है। मे बी ये इनका एक इसको काउंटर करने का एक तरीका होगा इनका, ये मे बी इनकी ये पॉलिसी है, बट व्हाटएवर इट इज इट्स नॉट करेक्ट। अच्छा ये बताएं, जैसा आपने जिक्र भी किया कि मेरे पे इल्ज़ामात लगाए जा रहे हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की लीडरशिप तो कह रही है बेसिकली आपके हवाले से कि आप एक फ़्रॉड आदमी हैं और आपने बहुत सारे फ्रॉड किए हैं, पाकिस्तान के अंदर भी आप मतलूब थे, आपको इंटरपोल के ज़रिए लाए जाने के हवाले से कोशिश हुई, आपका नाम जो एग्जिट कंट्रोल लिस्ट के अंदर जो है वो डाल दिया गया। फिर इसके साथ साथ इंटरनेशनल ममालिक की जानिब से भी बहुत सारा प्रेशर था, जहाँ पे आप बिलोंग करते हैं, नॉर्वेजियन भी पुलिस आपके पीछे रही। आई मीन वट एवर यू हैव डन, दी मनी एम्बेजलमेंट नॉट विद इन द पाकिस्तान बट अदर दैन पाकिस्तान इन अदर कंट्रीज़, उस हवाले से आपकी जो प्रोफाइल है और जो इंटरनेशनल मीडिया छाप चुका है इसके हवाले से तफसीली तौर पे कुछ अखबारात ने भी पब्लिश किए हैं बहुत सारी चीज़ें। सो यू सेइंग दिस एंड डिस्कसिंग दिस एट दिस पॉइंट विल नॉट पुट यू इन ए वेरी स्ट्रॉन्ग पोजिशन। आई मीन इस बारे में क्या कहेंगे आप, इस नैरेटिव के बारे में, क्योंकि ये चल रहा है हर जगह है। मेरी बात सुने, मैं आई एम डीलिंग विद ऑल दिस केसेस जो इनके बनाए हुए, इनके ज़माने के बनाए हुए, और वो अगर आप टाइमिंग देखेंगे तो वो सारे केसेस सब्सिक्वेंट बने हैं। पाकिस्तान में केसेस बनाए हैं ओवरसीज केसेस के रेफरेंस से, और ये इन्होंने इंटरपोल पे मेरा नाम डाला जालसाजी करके, जो शहजाद अकबर साहब ने किया। वो सारी बातें जो है ऑन रिकॉर्ड हैं, और वो उन चीज़ों की इंडिपेंडेंटली तस्दीक भी हो रही है। जो दो नंबरी की जिन लोगों ने इनके डिपार्टमेंट में मिलके जाली एड्रेसेस पे मेरे समन्स भेजते रहे, इंश्योरिंग कि मैं कहीं इन्वेस्टिगेशन में पेड़ ना हूँ, ये जानबूझ के मुझे डिक्लेयर करा के प्रोक्लेम ऑफेंडर और मेरे ये इश्तिहारी करके मुझे ये इंटरपोल पे डाले, तो दिस वाज ऑल पार्ट ऑफ देयर गेम। But anyways, it's not the point here. I am not fighting for that. I'm dealing with that through the court of law, and I will inshallah come out of it. The problem is that I am speaking about a transaction, and now they want to connect this transaction with other issues, which is fine. But ये एक दुनिया में एक वाहिद पीस है घड़ी का, ये मेरे पास कैसे आई? तो ये अब इसका आप जवाब वो दे, मुझे देने की जरूरत नहीं है। मेरे पास है घड़ी, मैंने दिखा दी है। मुझे जो दे के गई थी उसको बुलाएं, उससे पूछे कि जी वो कहाँ से लाई थी, क्यों लाई थी, किस तरह दी, उसने किसको पैसे दिए, कैसे लेके गई पैसे, कैश में लिए नहीं लिए, क्या किया, वो जवाब देना जी। मैं तो नहीं दे सकता उसके बारे में जवाब। ठीक है। अच्छा, अब ये पैसों का आपने जिक्र किया, पहले भी आपके इंटरव्यूज देख रहा था, उसमें आपने फरमाया कि जी मेरी अंडरस्टैंडिंग ये है, मेरी राय इस बारे में ये है कि वो पैसे जो है वो खर्च पाकिस्तान में नहीं होने थे, ना वो पाकिस्तान गए, वो पैसे दुबई के अंदर जो है वो खर्च करने थे या उनको ज़रूरत थी दुबई के अंदर, ये आपने फरमाया, ऑन रिकॉर्ड है। अब एक बहुत सारा बयानी भी चल रहा है, बल्कि हामिद मीर साहब ने भी इसके ऊपर आके बताया कि किस तरह वहाँ से बैग पाकिस्तान लाए गए बजरिया एयरपोर्ट और किस तरह उसकी क्लियरेंस हुई, उसके ऊपर उनकी एक एक्सक्लूसिव स्टोरी भी है। आई मीन देयर इज अ कॉन्ट्रडिक्शन इन दिस नैरेटिव, व्हाट एवर यू आर सेइंग एंड व्हाट इज हियर ऑन द ग्राउंड। हाउ वुड यू रिस्पॉन्ड टू इट? देखें जी, lots of speculations are ongoing on the different channels and I do not want to get into that. वो पूरा दिन फिर मुझे और कोई काम नहीं होगा, मैं सारी को clarification ही देता रहूँगा. I think मैं given my position very clear. The transaction was done in the same manner I explained earlier and I do not have anything to add or delete from that discussion. It is what it is. बकाया अब मैं what can I say anymore? मैं जिससे ज्यादा क्या आपको बता सकता हूँ? जो मैंने कहना था वो मैंने कह दिया. ठीक है, बहुत शुक्रिया जी। उमर फारूक ज़हूर हमारे साथ मौजूद थे, दुबई से हमें ज्वाइन कर रहे थे। नाज़रीन, प्रोग्राम में वक्त हो जाता है एक ब्रेक का, ब्रेक की जाने पड़ेंगे।
वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। प्रोग्राम में हम बात कर रहे हैं तोशा खाना में जो दिया गया तोहफा था मोहम्मद बिन सलमान साहब की जानिब से इमरान खान साहब को, और उसके बाद उसको सेल कर देना, उमर फारूक ज़हूर साहब का सामने आना, इंटरव्यू देना और उस इंटरव्यू के अंदर उस घड़ी को दिखाना जो उन्होंने कहा कि ये मुझे मिली है और ये इमरान खान साहब को तोहफे में मिली थी और ये मैंने $2 मिलियन की ली है फराह गोगी साहिबा के ज़रिए। प्रोग्राम में मुझे ज्वाइन कर रहे हैं रईस अंसारी साहब, सीनियर जर्नलिस्ट हैं, एनालिस्ट हैं, जियो न्यूज़ से इनका ताल्लुक है। वेलकम टू द शो अंसारी साहब, एक तो ये सारी खबर है, वाक़या है, मामला है, लेकिन इस सब में इमरान खान साहब का, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का एक रिएक्शन भी है और इमरान खान साहब ने ये कहा है कि वो इस सारे मामले के अंदर जो एक फ्रॉडलेंट, उन्होंने कहा जी आदमी है शेख उमर ज़हूर, उसको अदालत में लेके जाएंगे, पाकिस्तान की, बरतानिया की, UAE की, और साथ ही साथ आप लोगों को यानी आपके ग्रुप को भी लेके जाएंगे। और शाहजेब खानज़ादा इसके हवाले से कह चुके हैं, मैं उनका एक इंटरव्यू सुन रहा था, बीपर सुन रहा था, जिस पे वो कह रहे थे जी कि विल टेक देम टू द टास्क एज वेल, हम जाएंगे और जाके उसका रिस्पॉन्स करेंगे, रिपॉर्ट देंगे। आई मीन क्या आप इस चीज़ पे क्लियर हैं कि जो कुछ भी कहा गया और जो कुछ भी अब होने जा रहा है UAE के अंदर और UK के अंदर, आई मीन यू स्टैंड ऑन द सॉलिड एंड फ्रेजाइल ग्राउंड वाले मामला नहीं है? जी बिल्कुल, आपने जो उमर फारूक ने बात की है तो इस किस्म को तो हम ये जुड़लाना भी नहीं चाह रहे कि ये एक घड़ी उन्होंने खरीदी नहीं है। बिल्कुल, ये अगर उनकी एक चीज उनके हाथ में है यानी उनकी खरीदी है तो उन तक पहुंची है। तो जहाँ तक आपने कहा शाहजेब खानज़ादा ने कही, उसने बिल्कुल ठीक कहा, क्योंकि मैं आपको थोड़ा सा बताता चलूँ कि जियो में जो भी चीज़ है बहुत क्रेडिबल तरीके से लाई जाती है स्क्रीन के ऊपर, और अगर आवाम में आप देखें भी कुछ जो जियो का खासा है कि लोग यही कहते हैं कि जी जो अगर ऑथेंटिक खबर देखनी है, कोई सच्ची खबर देखनी है कि तो आप जियो पे चले जाएं, वहाँ आपको सही खबर आएगी। तो जो शाहजेब खानज़ादा ने कहा, उसने बहुत जांच पटक के ये बात की है, और हमारा जो जिस तरह हमारा एक तरीकाकार है जियो का, हमारे कोई खबर लाहौर में मेरे पास आती है, सेंट्रल पंजाब की कुछ चीज़ें शायद मेरे पास हैं, पहले हम उनको एनालाइज करते हैं, फिर हम उन्हें कराची भेजते हैं, कुछ चेंजेस करनी हो कर लेते हैं। यानी चेंजेस से मुराद है कि रिपोर्टर कहते हैं कि इसमें ये कमी है, इसको आप ठीक कर लें। जब वो रिपोर्टर ठीक कर देता है, कराची भेजते हैं, कराची वाले फिर उसको एनालाइज करते हैं, फिर स्क्रीन पर लाते हैं। तो इसी तरह अपना शाहजेब खानज़ादा ने बिल्कुल ठीक बात की, और शाहजेब खानज़ादा का बड़ा क्रेडिबल प्रोग्राम है, और आप देखेंगे उन्होंने जो भी पाकिस्तान में जितने भी मामला तो अपने प्रोग्राम में उठाए हैं और वो अब तक सच्चे साबित हुए हैं। तो इस स्टोरी पे भी उन्होंने बहुत काम किया, और काम करने के बाद उसको स्क्रीन पे लाया गया। ठीक है। अच्छा, अरे एक छोटी सी चीज़ मैं चाहता हूँ कि आप उस पर भी ज़रा मेंशन कर दें वाला पॉइंट। थोड़ी देर पहले हमारे प्रोग्राम में उमर फारूक ज़हूर साहब भी थे आपसे पहले, ब्रेक से पहले, वो ये बात कह रहे थे। मैंने उनसे पूछा, मैंने कहा जी आपके पास फराह गोगी साहिबा आई आपके ऑफिस में और आपने कहा कि मैंने $2 मिलियन उनको दे दिए, जो हमारा तय हुआ, नेगोशिएट किया और वो घड़ी मैंने रख ली और पैसे लेके वो चली गई। अब उनसे मैंने पूछा कि जी इसको कोर्ट ऑफ लॉ में प्रूव करने के लिए आपके पास कोई सबूत हैं, यानी कि मिसाल के तौर पर कोई फुटेजेस ऐसी हों आपके पास, या आपके पास कोई तस्वीरें ऐसी हों, कोई ट्रांजैक्शन की किसी तरह आप क्लैरिटी दे सकें, कोई रसीद हो, कुछ हो जिससे आप प्रूव कर सकें एज एन एविडेंस, क्योंकि UAE में, UK में जब आप जाएंगे तो विदाउट एविडेंस दे वुड नॉट लिसन टू एनी आर्गूमेंट। सो जब इस बंदा जो इसके अंदर दूसरा पार्टी है, जब उसी के पास ऐसा एविडेंस नहीं, उन्होंने डिनाई किया, उन्होंने कहा जी मेरे पास ऐसा कोई सबूत नहीं है, तो यू बीइंग एन इनडायरेक्ट पार्टी नाउ, किस तरह आप किस तरह प्रूव करेंगे, क्योंकि आपके खिलाफ भी तो ज़्यादा केस होगा ना? नहीं बिल्कुल, देखिए जो उन्होंने कहा कि जी जिस तरह इमरान ने कहा जी वो इरादा रखते हैं केस करने का, इसी तरह क्या हमें उस पर जो शाहजेब खानज़ादा ने कहा, तो जिस तरह उन्होंने बात की, जिस तरह उन्होंने स्टोरी को ब्रेक किया, उनके पास भी कुछ जो है सबूत होंगे, उनके कागजात भी हैं कुछ जिनकी बुनियाद पे वो बात कर रहे हैं। ऐसी उन्होंने जो प्रोग्राम में हवा में बात तो नहीं कर दी। लेकिन सर कैटेगोरिकली तो जो बंदा है उमर फारूक तो डिनाई करे, मगर मेरे पास कोई इसका सबूत नहीं, जो मैंने कहना था, मेंशन माय पॉइंट, अभी थोड़ी देर पहले कह के गया। देखिए वो एक बात जो हम एक सवाल और सिर्फ उठता है जो मेरे भी ज़हन में है कि अगर फराह गोगी से उन्होंने ये चीज़ें खरीदी और आपने कहा कि उन्होंने कहा कि वो मेरे ऑफिस आकर देके गई है जी, तो अब वो दुबई का तो कोई भी ऐसा सेंटर घर नहीं है, कोई ऐसा प्लाजा नहीं है जहाँ जिसके वहाँ कैमरे ना लगे हों। करेक्ट। तो उनसे को वो प्रोड्यूस कर दें कि जी वो चल के आई थी, ये उसकी फुटेज आई, मेरे ऑफिस चल के आई, वो कहते मेरे पास नहीं है, तो फिर साबित हो उन्हें हर सूरत में। लेकिन सर जब आपको अदालत में लेके जाएंगे, क्योंकि आपसे मुराद मेरी मतलब जंग ग्रुप को, उनको भी इमरान खान साहब फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर है मुल्क के, और वो आप लोग पार्टी बनेंगे, उसके अंदर पार्टी A, B, C और रेस्पोंडेंट्स बनेंगे, तो प्रूफ के तो बगैर कुछ नहीं चलेगा। आप जानते हैं अभी शहबाज शरीफ साहब को भी डेली मेल ने कहा है कि जी प्रूफ लेके आए, वो कहाँ पे हैं, 9 मरतबा उन्होंने रिक्वेस्ट जो है एक्सेप्ट की और इस मरतबा उन्होंने डिनाई कर दी। सो जिस चीज़ पे बात आप करोगे वो थी प्रूफ, सो प्रूफ कैसे करेंगे?
دیکھیں پروف بات یہ جس طرح میں نے آپ کو کہا کہ شاہ زیب خانزادہ نے کہا کہ آپ کو شوق سے جائیں کورٹ میں, جب کورٹ میں جائیں گے ہم پروو کریں گے. دیکھیں پروو ابھی ٹی وی کے اوپر بیٹھ کے تو پروو نہیں کرنا ہوتا نا. کریکٹ. جو چیز کورٹ میں جب جائے گی, جس بنیاد پہ ہم نے پروگرام دیا, تو پھر اگر وہ کورٹ میں جائیں گے تو پھر ہم بھی تو جائیں گے کورٹ میں, تو بات تو کورٹ میں ثابت ہوگی. اب ٹی وی کے اوپر تو ثابت کرنے سے رہے بات کہ جو چیزیں جو جب خبر دی جاتی ہے, جس طرح ڈیلی میل کی آپ نے بات کی, جب ڈیلی میل نے کو خبر دی تھی تو انہوں نے بھی کسی بنیاد پہ خبر فائل کی تھی. جس طرح ہم بہت چھانچ پٹک کے دیتے ہیں اس کو, انہوں نے بھی دی تھی. اس کے بعد اب وہ انہوں نے شہباز شریف صاحب نے حتے کی عزت کا دعویٰ کیا تو اس پہ انہوں نے اپنا جواب جمع کرا دیا. اگر یا تو شہباز شریف صاحب کیس واپس لیں گے یا اس کو کیس کو آگے اس کو لڑیں گے, اس کیس کو تو ان کے اپنے جواب جمع کرائیں گے جس میں انہیں پوائنٹ ٹو پوائنٹ جواب دینا پڑے گا. تو اب یہ اگر وہ عمران نے کہا کہ میں کورٹ میں جا رہا ہوں, تو شاہ زیب خانزادہ نے کہا کہ ٹھیک ہے ہم تیار ہیں, آپ کورٹ میں آئیں, اپنی چیزیں لے کر آئیں گے, تو پھر چیزیں کورٹ میں ثابت ہوں گی نا. اب یہ ٹی وی کے اوپر جو کورٹ میں چیزیں ثابت ہونی, وہ ٹی وی کے اوپر تو ثابت کی جاتی, لیکن ہمارے پاس چیزیں ڈیفینیٹلی ہوتی ہیں. جی بالکل. دیکھیں ہماری اسٹوری آنے سے پہلے ڈسکس ہوتی ہے, جس طرح ہمارے جس طرح ڈیلی میل کے طریقہ کار ہے کہ وہاں بھی جب اسٹوری فائل ہوتی ہے اس کو اسیس کی جاتی ہے, ان کا لیگل سیکشن بھی اس کو دیکھتا ہے, پھر آنر ہوتی ہے. تو ہمارے بھی ایک طریقہ کار ہے. میں بھی جیو کے ہیڈ آفس میں رہا ہوں اور ہمارا تو بہت ہی دیکھ بھال کے چلتے ہیں. مسٹیک کہیں ہو سکتی ہے کسی خبر میں چھوٹی موٹی, لیکن اس طرح ہم اسٹوری کو اس وقت تک آنر کرنے نہیں آتے جب تک ہمارے پاس اوتھینٹک چیزیں نہیں ہوتی. اگر اس طرح کہیں کہ ہمارے پاس کوئی اوتھینٹک چیزیں ہیں تو ہم نے ایئر وے کے خلاف انگلینڈ میں مقدمہ جیتا ہے. ہمارے پاس کچھ چیزیں اوتھینٹک تھی تو ہم نے جیتا نا. بالکل ٹھیک ہے. تو جو چیزیں ہیں کورٹ میں لے جا کے وہ کورٹ میں ثابت ہوں گی. وہ ٹی وی میں بیٹھ کے کہ یہ ہمارے پاس نہیں ہے, وہ ان کے پاس نہیں, یہ تو نہیں کہا جا سکتا نا. ابھی وہ عمر صاحب کچھ بھی کہتے رہے, لیکن عمر صاحب نے پہلے بھی ٹی وی پہ میں ان کے بیانات سنتا رہا ہوں, تو ان کا پہلے بھی اپنے جو وائف ہیں جو صوفیہ مرزا, ان کے ساتھ بچیوں کو لے جانے کا کیس چلتا رہا ہے. تو کورٹ کی چیزیں وہ کورٹ میں چلیں گی صوفیہ مرزا, تو کورٹ کی چیزیں کورٹ میں ڈیسائیڈ ہوتی ہیں. ٹھیک ہے. اچھا یہ بتائیں کہ ویسے میں آپ کی آبزرویشن بینگ اے جرنلسٹ جاننا چاہتا ہوں, آپ کو عمر فاروق ظہور صاحب کا جتنا بھی پروفائل ہے, ان کے اوپر جو ایلیگیشنز ہیں نیشنلی بھی انٹرنیشنلی بھی, آپ اس میں ان کو کلین چٹ دیتے ہیں؟ آپ کے خیال سے جو ہے وہ کافی چیزوں میں کہیں نہ کہیں کوئی نہ کوئی مسئلہ تو ہے. دیکھیے جہاں بھی مسئلے ہوں, میں تو بڑا سیدھا سا بات کرنے والا ہوں کہ وہ کہتے ہیں جب تک عدالت کسی کو مجرم نہیں ٹھہراتی نہ وہ انوسینٹ ہی ہوتا ہے. تو جب تک وہ اس کا ہوگا کچھ بھی ہوگا انٹرنیشنلی اس کے مسئلے ہوں گے, یا اگر کسی وہ جرم میں ملوث ہوگا تو وہ دبئی میں بیٹھا. دبئی میں تو خود بہت سختی ہے اس بارے میں. دبئی میں تو معاملات بہت سخت ہیں. ہمارے دوسرے ملک جو تھرڈ ورلڈ کنٹریز ہیں ان سے کہیں زیادہ سخت وہاں پر لاز ہیں. تو اگر وہ جیل میں تو نہیں بیٹھا, وہ باہر بیٹھا ہوا. اگر کوئی معاملہ اس کا ہے, اگر وہ عدالتوں میں کیس چل رہے ہیں, تو پھر عدالتوں کی جانب سے جب اسے سزا ہوگی تو پھر ہم اسے مجرم کہیں گے نا. تو اگر جب تک عدالت میں کسی چیز کو بندہ جرم ثابت نہ ہو جائے تو اس کے بعد تو کلین چٹ ہوتی ہے. تو اگر پاکستان میں دیکھیں گے شہباز صاحب جیل میں بھی رہے, حمزہ صاحب بھی جیل میں رہے, لیکن کسی عدالت نے اسے مجرم قرار نہیں دیا, تو ان کے پاس کلین چٹ ہے. جیل میں لانے کا یہ مطلب نہیں ہوتا کہ کوئی اس کا جرم ثابت ہو گیا اور وہ مجرم ہو گیا. تو وہ تو ان کے وہ کلین چٹ ہے, وہ پرائم منسٹر ہیں ملک کے. اور حمزہ شہباز جو سی ایم رہ چکے ہیں. تو جب تک کسی عدالت سے کسی کو سزا نہ آ جائے وہ تو اس کی تو کلین چٹ ہی ہے. اب معاملہ چلتے رہے ان کا. اگر معاملہ یہ ہے کہ جی صوفیہ مرزا بچے لائی, وہ بچے جعلی کاغذ سے باہر لے گئے, تو عدالتوں میں کیس چل رہا ہے. جس دن عدالت میں ثابت ہوگا ان کو سزا ہوگی تو پھر کہہ دیں گے جن کے پاس کلین چٹ نہیں ہے. تو جب تک کسی کے پاس عدالت سے, میں تو میری شروع سے ہی رائے ہے کہ جس دن عدالت کسی کو مجرم قرار دے گی اسی وقت مجرم ہوتا ہے, ورنہ وہ انوسینٹ کلین چٹ ہے اس کے پاس. ٹھیک ہے, آپ میرے ساتھ رہیے گا. عالیہ ہم جوائن کریں, پاکستان تحریک انصاف کی رہنما ہے. ویلکم ٹو دا شو عالیہ صاحبہ. عالیہ صاحبہ, جو کچھ بھی ہوا عمر ظہور صاحب کے انٹرویو کے بعد اور اس کے ریئیکشن میں ہم نے دیکھا عمران خان صاحب کا بھی ٹویٹ آیا اور ان کا اسٹیٹمنٹ بھی آیا, اور جلسہ خام سے ویڈیو لنک سے خطاب کرے تو اس میں بھی انہوں نے اس بارے میں بات کی. باقی آپ کی لیڈرشپ نے بھی بات کی, اور اس کا کریکس آپ لوگوں نے یہ نکالا کہ اس مرتبہ آپ نے کہا کہ ہم عمر فاروق ظہور کو نہیں چھوڑیں گے اور ہم اس کے خلاف پاکستان میں, یو کے میں, یو اے ای میں کیسز کریں گے. اور ساتھ ہی ساتھ آپ نے جنگ اور جیو جو ہے اس کا بھی ذکر کیا. عمران خان صاحب نے کہا کہ ہم ان کو بھی عدالتوں کے اندر لے کے جائیں گے. بڑے سینئر ہمارے ساتھی ہیں, کولیگ ہیں, میرے بھی سینئر ہیں, رئیس انصاری صاحب جیو میں بھی وہ اس وقت میں فرائض سر انجام دے رہے ہیں. تو میں ان سے یہی چیز جاننا چاہ رہا تھا, اور انہوں نے اس کے اوپر بڑے ڈیٹیل مفصل جو ہے انہوں نے آنسر کیا. میں آپ سے جاننا چاہتا ہوں کہ کوئی بھی صحافی جب خبر دیتا ہے, جب وہ انٹرویو کرتا ہے,
تو ظاہر ہے وہ تمام تر تحقیقات کرتا ہے اور تحقیق کرنے کے بعد چونکہ اس کو اپنی لیگل بھی انہوں نے میٹر کو دیکھنا ہوتا ہے, جب وہ کسی خبر کو بریک کرتا ہے تو ظاہر ہے اس کے ہر آفٹر میچ کو سامنے رکھتا ہے اور آگے بڑھتا ہے. بہت سارے لوگوں کا خیال ہے کہ آپ لوگوں کو ویسے ہی عداوت ہے جنگ جیو گروپ سے, کیونکہ وہ آپ لوگوں کے خلاف یا آپ لوگوں کے بارے میں جو خبریں دیتے ہیں آپ کو پسند نہیں آتی. کیا کہیں گے اس بارے میں آپ؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے تو میں یہ کہوں گی کہ اگر جنگ اور جیو نیوز یہ سمجھتے تھے کہ ان کی یہ گھڑی والی سٹوری سچی ہے تو پہلا سوال تو ان سے یہ ہونا چاہیے تھا کہ جنگ کے برطانیہ اور یو ایس کے ایڈیشن کے اندر آج اسی خبر کو کیوں شائع نہیں کیا گیا. باقی خبروں میں تو بڑا بڑا لکھا گیا کہ توشہ خانہ کا خریدار سامنے آ گیا ہے, لیکن سنس کہ ان کو یہ پتا تھا کہ وہاں پر ان کی اس جھوٹی سٹوری کے اوپر ان کو لیگل نوٹسز جا سکتے ہیں اور ان کو ہر جانے بھرنے پڑ سکتے ہیں, تو یہ اس میں اس کا ذکر نہیں تھا. دوسری چیز, بہت سینئر ہوں گے, آپ کو تجربہ کار بھی لگتے ہوں گے, لیکن میرا یہ خیال ہے کہ ایل این جی پر جس طرح کے ان کے پروگرامز تھے اور جس طرح کا جھوٹا مٹیریل وہ لے کر آتے تھے اور ایک سستے دانشور کا رول ادا کرتے تھے, بالکل یہی حال ان کے ساتھ اس سٹوری میں بھی ہوا ہے. انہوں نے عمر فاروق صاحب کو بلا تو لیا, ان کو سامنے لے تو آئے, کیا انہوں نے یہ پوچھا کہ اتنی بڑی رقم کا کیس ہے اور لین دین عرب امارات میں ہوا ہے, کیا عرب امارات سے اتنا بڑا پیسہ نکلنا یہ پاسبل ہے؟ ان کے پاس کوئی بینک سٹیٹمنٹ ہے؟ چلے انہوں نے کہا انہوں نے کیش میں ادائیگی کی, تو ہم تو صرف یہ کہہ رہے ہیں کہ خود تو انہوں نے کسی بینک سے نکالا ہوگا نا, چلے وہی بینک سٹیٹمنٹ سامنے لے آئے. اور جس تاریخ کو بیسیکلی تو جس تاریخ کو انہوں نے گھڑی کی لی ہے, سارا کچھ انہوں نے خریدا ہے, اس سے 1-2 دن آگے پیچھے کی بینک سٹیٹمنٹ دے دیں. اور سب سے بڑا سوال تو یہ ہے کہ خریدی انہوں نے گھڑی 2019 کے اندر, لیکن کل وہ جو ٹائم زون کا ایسٹیمیٹ لے کر آئے ہیں وہ این جیو کے پروگرام سے تھوڑی دیر پہلے کا ہے اور اسی تاریخ کا کیوں ہے؟ یہ سارے سوالات تو ویسے ہی انگلیاں اٹھاتے ہیں ان لوگوں کی طرف. اور آپ جس طرح سے کہہ رہے ہیں جیو جنگ کا پروپیگنڈا, سما کا پروپیگنڈا, یا آپ مجھے چھوڑ دیں, چیئرمین عمران خان صاحب کو چھوڑ دیں, پی ٹی آئی کو چھوڑ دیں, کیا وال اسٹریٹ جرنل کے جرنلسٹ نے ان کو ایکسپوز نہیں کیا؟ کیا ڈی ڈبلیو کی اینکر نے ان کے مکروہ چہروں کو عوام کے سامنے نہیں لایا؟ کیا انگریزی پڑھنا اتنا مشکل ہو گیا تھا؟ کیا وال اسٹریٹ جرنل کا جب جرنلسٹ یہ لکھ رہا ہے ان کے نام لے لے کے دا نیوز نے میری بات کو مس رپورٹ کیا, جیو نے, سما نے میری بات کو ٹویسٹ کیا, جب ڈی ڈبلیو کی جرنلسٹ یہ آ کر یہ کہتی ہے غریدہ صاحبہ کو اور ثنا بچہ صاحبہ کو آگے سے یہ جواب دیتی ہے کہ جی میں نے عمران خان کے ساتھ انٹرویو کے بعد اپنے یہ ریویو سیکشن کو بند نہیں کیا ہے, میں تو یہ ریویو سیکشن شروع سے ہی ریپلائی سیکشن شروع سے ہی بند کیا ہوا تھا. تو آپ مجھے یہ بتا دیں کیا پاکستانی میڈیا کا اور پاکستانی صحافت کا اصل چہرہ باہر کے لوگوں کو پتہ نہیں چلا؟ کیا فائنینشیل ٹائمز کے اوپر عمران خان صاحب کو اپنی سٹیٹمنٹ صحیح درست ثابت کرنے کے لیے اپنا ویڈیو کلپ شیئر نہیں کرنا پڑا؟ تو یہ کس قسم کی صحافت ہو رہی ہے اس ملک کے اندر؟ یہاں پر جو موجودہ وزیر اعظم ہے, صرف 1 منٹ میں بات کمپلیٹ کروں, موجودہ وزیر اعظم ہے, انہیں 57,000 پاؤنڈ کا جرمانہ ہوتا ہے اور اس ملک میں سیلاب زدگان کے پیسے غبن کرنے کے الزام میں ہوتا ہے. تو یہاں پر کہیں میڈیا کی آواز بھی نکلتی ہے جو ایک گھڑی کے اوپر یہاں پر جو حالات شور و غوغا مچا رہے ہیں. آج کی سب سے امپورٹنٹ خبر یہ تھی کہ آرمی ایکٹ 1952 کے اندر چینجز کی جا رہی ہیں, وہاں پر کیوں یہ برقرار رکھنے کا یعنی ری اپوائنٹمنٹ کے ساتھ ریٹینشن کا ایڈ کیا جا رہا ہے, اس پر کیوں سوال نہیں ہو رہا؟ ٹھیک ہے آپ کو پوائنٹ آ گیا, میں آپ کو پوائنٹ آ گیا, میں آتا ہوں آپ کی طرف, پہلے اس پہ آنسر لے لینا. اصل موضوعات سے عوام کی توجہ ہٹانے. آل رائٹ, ٹھیک ہے, پوائنٹ آ گیا. میرے ساتھ رہیے گا رئیس انصاری صاحب, سر یہ فرمائیے گا, یہ جس عالیہ صاحب فرما رہی ہیں ان کے علاوہ بہت ساری لیڈرشپ, عمران خان صاحب بھی کہہ چکے ہیں کہ انہوں نے بلکہ ٹریجیکٹری بتائی کہ کس طرح جو ہے یہ پروپیگنڈا لانچ کرتے ہیں, پہلے پلان کرتے ہیں, جو پھر انہوں نے ٹرم یوز کی ہینڈلرز, پھر اس کے بعد انہوں نے کہا کہ اس کے بعد یہ میڈیا پہ لے کے آتے ہیں, مخصوص چینلز پہ لے کے آتے ہیں, پھر اس کے بعد انہوں نے کہا جی ای سی پی کے پاس اس کو لے جاتے ہیں. جنگ جیو کے بارے میں مسئلے پرانے ہیں خان صاحب کے, ان کی پارٹی کے, ان کا کہنا ہے کہ آپ ان کے خلاف منظم کیمپین کرتے ہیں. یہ بتائیں کہ یہ مسئلہ ابھی تک چل رہا ہے اور آج بھی عدالت کے اندر انہوں نے 3 ممالک کی عدالت کے اندر جانے کا کہہ دیا ہے. I mean, why this party has a problem with you or you have a problem with them? دیکھیں میری بات سنیں, میں یہ کہنا چاہ رہا ہوں جی کہ جب وہی 2018 سے پہلے یہ وہی جیو تھا جس کا ہر تقریر میں عمران خان نام لیتے تھے, اس وقت انہوں نے یہ نہیں کہا کہ جیو یہ کیا کر رہا ہے. جب آپ خود اٹھا کے دیکھ لیں
کہ 2018 سے پہلے الیکشن میں جس طرح جیو ان کو کور کرتا تھا، کور اب بھی اسی طرح کر رہا ہے. کوئی ایسی ان کی تقریر نہیں ہے کہ مکمل ہم نہیں دکھاتے، بلکہ ہماری ہیڈ لائن بھی ہم نہیں لیتے، ان کی مکمل تقریر دکھاتے ہیں. اگر لانگ مارچ میں شامل قریشی ان کی بھی مکمل تقریر دکھاتے ہیں. تو اگر جو آج وہ بات کر رہے ہیں تو یہ بات تو پھر انہیں اس وقت بھی کرنی چاہیے تھی 2018 سے پہلے کہ جی آپ مجھے اتنا دکھاتے کیوں ہیں. اور ان کو خود منہ سے انہوں نے کہا ہے کہ مجھے لیڈر بنانے میں جیو کا ہاتھ ہے. اچھا، تو اگر میں آپ کو اگر جو بات انہوں نے محترمہ نے کیا ثابت کی تو تھوڑی سی آپ کو اور بات بتاتا چلوں. پورے پاکستان میرے سے زیادہ تحریک انصاف کو کوئی نہیں جانتا. جب پہلی 8 لوگوں کی انہوں نے ایگزیکٹو باڈی بنائی تھی نا، اس میں درمیان میں بیٹھا ہوا تھا. اچھا، ہاں، یہ دوسری ایگزیکٹو باڈی جب بنی اس میں عارف الوی صاحب آئے تھے. پہلی ایگزیکٹو باڈی میں عارف الوی صاحب بھی نہیں تھے ان کی. تو اس لیے میں عمران خان کو بڑی اچھی طرح جانتا ہوں، تحریک انصاف کو بڑی اچھی طرح جانتا ہوں. اور دوسری بات آپ نے کہی کہ جیو اب کیوں کرتا ہے، یہ یاد رکھیے سر، پالیسی ہر ادارے کی اپنی ہے. اگر آپ امریکہ میں اٹھا کے دیکھیں تو جب ٹرمپ تھے تو CNN، واشنگٹن پوسٹ، نیو یارک ٹائمز جن سے وہ تنگ تھے ان کو باقاعدہ وہ برا بھلا کہتے تھے، لیکن فوکس ان کے حق میں تھا. تو اس لیے یہاں بھی ٹی وی جو ہیں ان کی اپنی اپنی پالیسیز ہیں. ہم اپنی ایڈیٹوریل بورڈ کی پالیسیز ہوتی ہیں. اور عمران خان صاحب سے مجھے ایک ضرور بات ہے، اور یہ کہ جو ان کا بیانیہ عمران خان کا پیش کریں، وہ تو بہت بڑے صحافی ہیں، چاہے ان میں سے کوئی کسی جرم میں اندر بھی ہو جائے، 4 دن قید بھی کاٹ آئے، مسئلہ بینکنگ کا ہو، وہ بہت بڑے صحافی ہیں. اور جو ان کا بیانیہ پیش نہ کریں، اگر نون لیگ یا پیپلز پارٹی کا بیانیہ کے ساتھ چلنے والے ہوں تو وہ سارے لفافہ صحافی بن جاتے ہیں. تو لہٰذا ہمیں صحافت نہ سکھائی جائے، ہمیں پتہ صحافت کیا ہوتی ہے. تو یہ اس چیز کو کہ جی وہ برا بھلا کیوں کہتے ہیں، اس کو کہتے ہیں، ان کا رائٹ ہے. جو بہتر سمجھتے ہیں وہ کہتے ہیں، وہ تو ہینڈلر بھی کہتے ہیں، وہ تو اسٹیبلشمنٹ کے لیے اور بھی بڑی چیزیں استعمال کرتے ہیں. اسی طرح اور بھی پارٹی کے لیڈر اپنے اپنے طور پہ جو کہنا چاہیں وہ استعمال کرتے ہیں. لہذا یہ چیزیں جو ہیں یہ ہر ایڈیٹوریل بورڈ ہوتا ہے، اس کی اپنی پالیسی ہوتی ہیں. اگر آج ان کو ہمارے سے گلا ہے تو شاباش بھی ہم ہی دیتے ہوتے تھے. ٹھیک ہے، میں نے آپ کو پہلے بھی کہا کہ جی جیو نے تو مجھے لیڈر بنایا، وہ یہ کہتے ہیں. بالکل ٹھیک ہے سر، آپ کو بالکل پوائنٹ آگے سر. میرے پاس ٹائم کچھ کمی ہے، میں علی صاحب کے پاس جانا چاہوں گا. علی صاحب میرے پاس 1-1.5 منٹ باقی ہے، میں چاہتا ہوں اس پہ آپ سمرائز کر دیں 2 چیزیں جو رئیس انصاری صاحب نے بھی کہی. بہت سارے اور بھی لوگوں کا خیال یہ ہے کہ خان صاحب بفور بیکمنگ دا پرائم منسٹر ہی واز اوکے ود دس جنگ جیو گروپ. ایک چیز. دوسری چیز یہ کہ جو ان کے بیانیے کو اون نہ کرے اور اس کو کیری نہ کرے وہ اس کو اپنا مخالف سمجھ لیتے ہیں. اسی طرح انہوں نے جنگ جیو کو بھی سمجھ لیا. کیا کہیں گے ان 2 چیزوں کے بارے میں؟ میں چھوٹی سی بات کہوں گی، ایک چھوٹا سا ڈیٹا کسی نے شیئر کیا، میں ان سے شیئر کر لیتی ہوں. جیو نیوز نے صرف اکتوبر اور نومبر میں 54 ویڈیوز جو ہے توشہ خانہ کے کی ورڈ سے اپنے چینل پر اپلوڈ کیے ہیں. باقی آپ خود سمجھدار ہیں. خانزادہ صاحب کے پچھلے 2 سال کے شوز کا ڈیٹا نکالا گیا ہے اور اس میں 80% شوز جو ہے نا وہ صرف عمران خان صاحب کے اگینسٹ ہیں. اب آپ مجھے ایک چھوٹی سی چیز ہے، میں آپ کو یہ بھی ڈیٹا یہ تقریباً اگست 2018 سے 31 دسمبر 2021 تک 329 تحائف ملے ہیں، جس میں سے عمران خان صاحب نے صرف 14 تحائف رکھے ہیں اور ان کے پیسے بھی خزانے میں جمع کرائے. ذرا یہ بھی پوچھ لینا تھا اور انہیں کہنا تھا اتنی انویسٹیگیشن جو جیو کرتا ہے، باقی 315 تحائف کس نے خریدے تھے؟ کابینہ سیکرٹری بتائیں گے. باقی بھی اتنے طاقتور لوگ ہیں، کیا وہ ڈکلیئر کریں گے اپنے اثاثوں کو اور یہ بتانا پسند کریں گے کہ جس نے توشہ خانہ سے گھڑیاں لی ہیں یا جولری لی ہے یا باقی چیزیں لی ہیں ان پر انکم ٹیکس بھی ادا کیا یا ان کے پیسے بھی ادا کیے؟ چھوڑ دیں سارا کچھ. میں صرف اتنا کہوں گی کہ دبئی میں بیچی انہیں گھڑی تو نظر آ جاتی ہے، لیکن دبئی میں وہ جو لمبے لمبے ٹاورز ہیں نا اور لندن کے فلیٹس ان لوگوں کو نظر نہیں آتے ہیں. اور سمپل ایک چھوٹی سی بات ہے، گیلپ کا جو سروے آیا نا 57% لوگوں نے گزشتہ دنوں میں کسی وقت بھی ٹی وی نہیں دیکھا ہے. میں صرف اتنا کہوں گی اللہ تعالیٰ نے نا میرے لیڈر کو سرخرو کرنا تھا اور اس لیے اب دبئی کی کمپنی اسٹائل آؤٹ واچز نے بھی اپنی ویڈیو ریلیز کر دی ہے، اس گھڑی کی اصلی مالیت بھی بتا دی ہے. اور بار بار میں آپ کو ایک بات بتا دوں،
शुक्रिया जियो का भी कि इन्होंने बार बार तोशा खाना से कानून के मुताबिक ली गई घड़ी अवाम को दिखाकर ये साबित किया है कि इन पिछले 10 सालों की केपीके हुकूमत में और 4 सालों की वफाक की हुकूमत में इमरान खान ने कोई करप्शन नहीं किया, इनके मुकाबले में तो वो फरिश्ता है। बिल्कुल ठीक है, आपका पॉइंट आ गया, वक्त की कमी है, इंतहाई माजरत चाहूंगा आपसे रईस अंसारी साहब से। बहुत शुक्रिया, आपने प्रोग्राम के लिए वक्त निकाला। नाजरीन, हालात हादरा से कोशिश करेंगे आपको यूं ही आगाह रखें। अब तक के लिए इतना ही, अपना ख्याल रखिए। अल्लाह हाफिज़।